معزز خواتین و حضرات، عزیز تحریکی ساتھیوں، ماؤں، بہنوں، بزرگوں، نوجوانوں، بچے، بچیوں، چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے کیوٹ سے بچے بچیوں، السلام علیکم. اور چھوٹے چھوٹے بچوں کو ایک پپی ادھر، ایک پپی ادھر، آپ بھی پیار کرتے ہیں الطاف بھائی سے، الطاف بھائی آپ سے بھی پیار کرتے ہیں.